اور اب بات کریں گے لاہور کی جہاں پر خواتین پاور لفٹرز نے کئی کلو وزن اٹھا کر حاضرین کو حیران کر دیا. دیکھتے ہیں لاہور سے شہزاد ملک کی رپورٹ. لاہور کے پاکستان فٹنس کلب میں پنجاب کی طاقتور ترین خاتون کے لیے پاور لفٹنگ کے دلچسپ مقابلے ہوئے جن میں صوبے بھر سے آئی ہوئی پاور لفٹرز نے 7 ویٹ کیٹیگریز میں اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پنجاب سپورٹ بورڈ ہمیں بہت ہی زیادہ سپورٹ کرے تاکہ وومنز اور بھی آگے جا سکے. گورنمنٹ سے بھی یہ چاہتی ہوں, اپیل کرتی ہوں, ہمارے زیادہ سے زیادہ پلیز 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 ساتھ دیں. ایونٹ کے آرگنائزنگ سیکرٹری عقیل بٹ کا کہنا تھا کہ خواتین میں اس کھیل کا بے پناہ ٹیلنٹ موجود ہے, ان کھلاڑیوں کو نوکریاں اور سہولیت فراہم کی جائیں تو یہ بین الاقوامی سطح پر ملک کا نام روشن کر سکتی ہیں. اس کی اگر سپورٹ ہو, ان کو گائیڈ ملے اور ان کو اکوپمنٹ دیا جائے اور ان کو فیسلٹیز اور جاب دی جائیں تو یہ ضرور انٹرنیشنل لیول جیسے کبڈی میں کیا ہے وومن میں اس طرح یہ پاورٹی اور بیٹی میں کر سکتے ہیں. ایونٹ میں مجموعی طور پر لاہور نے پہلی, راولپنڈی نے دوسری اور گجرانوالہ نے تیسری پوزیشن حاصل کی. کیمرامین شہباز رشید خان کے ساتھ شہزاد ملک, ایئر ون نیوز لاہور. اپنے آپ نے ملاحظہ کی, اب تک کے لیے اتنا ہی. کچھ ہی دیر میں دوبارہ حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ, ہمارے ساتھ رہے.